علی ہے آلہ، علی علا ہے، علی ولی ہے، علی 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 ہے آلہ، علی علا ہے، علی ولی ہے، علی علی ہے، سبی میں اولا، سبی میں افضل، کہے نبی ہے علی علی. اہل ایمان کا ایک نعرہ ہر ایک مومن کا ہے یہ کہنا، اہل ایمان کا ایک نعرہ ہر ایک مومن کا ہے یہ کہنا، علی علی ہے، علی علی ہے، علی علی ہے، علی علی ہے. بہت اچھے سر، ولایتوں کے امین ٹھہرے، محبتوں کے سفیر ٹھہرے. ولایتوں کے امین ٹھہرے، محبتوں کے سفیر ٹھہرے، تمام کشا کے حوالے سے رکھے سب سر پر، سب پر جو برتری ہے علی علی ہے. اور حبیب رب اولا کے اصحاب میں ہے محبوب جو نبی کو، حبیب رب اولا کے احباب میں ہے محبوب جو علی کو، وہی مربی، وہی مشفی، وہی مشفی، وہی عقی ہے علی علی. اور ہے نام ان ہے نام اس کا ہی اشجعی میں کوئی وہ غزوہ یا مارکا ہو، ہے نام اس کا ہی اشجعی میں کوئی وہ غزوہ یا مارکا ہو، جو رن میں سب سے ہے آگے بڑھتے وہی جری ہے، جو رن میں سب سے ہے آگے بڑھتا وہی جری ہے علی علی. اور خدا کی تلوار کے لقب سے نبی نے جس کو پکارا طاہر، خدا کی تلوار کے لقب سے نبی نے جس کو پکارا طاہر، وہ شاہ مرداں، وہ شیر یزداں، وہی قوی ہے علی علی. کیا بات ہے،